خبر شامل کریں گے۔ ENN نیوز نمائندہ ملک مجاہد کی اسسٹنٹ کمشنر کوٹ چھٹا چودھری ضیاء اللہ سے سیلاب زدگان کے حوالے سے اقدامات، سیلاب کی وجہ سے بیماری ہونے کے خدشات کے حوالے سے اقدامات، میڈیکل کیمپ اور خاص طور پر افواج پاکستان کے اقدامات، سیلاب زدگان کی خدمات اور جو سیلاب کی وجہ سے گھر برباد ہوئے ان کو تعمیر کرانے کے لیے افواج پاکستان انتظامیہ کے شانہ بشانہ سروے کرنے کے لیے اقدامات کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے سراہا۔ آج ہمارے ساتھ اسسٹنٹ کمشنر چودھری ضیاء صاحب اویلیبل ہیں، تو ان سے اقدامات کے بارے میں پوچھتے ہیں جو اس نے کوٹ چھٹا کے لیے انتظامیہ کے طور پہ اچھے ڈیولپمنٹ کی ہے، اس کے بارے میں پوچھیں گے۔ کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر صاحب، بہت شکریہ جو آپ نے ٹائم دیا۔ تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ جی۔ ہمارا پہلا سوال یہ ہوگا کہ آپ تحصیل اسسٹنٹ کمشنر ہیں انتظامیہ کے، تو اس تحصیل کوٹ چھٹا کے لیے جو اہم اقدامات آپ نے کیے ہیں بہت زبردست کیے ہیں، تو ہم آپ کے بارے میں پوچھنا چاہ رہے ہیں۔ جی، اس میں یقیناً ہمارے لیول پہ ایک مختلف اور بڑے مشکل حالات تھے سیلاب کے حوالے سے اگر ہم بات کریں، تو ہم نے کوشش کی ہے کہ لوگوں کو جتنا میکسیمم ہو سکے ان کو ریلیف دیا جائے۔ شروع میں جب سیلاب کا الرٹس وغیرہ ایشو ہوئے تھے، تو ہماری کوشش تھی کہ ہمارے جو جانی مالی نقصان ہے وہ کم سے کم لوگوں کا، تو ہم نے لوگوں میں اویئرنیس دی، لوگوں کو ہم نے فوراً کوشش کی کہ ان کو جو متاثرہ مقام ہو سکتے ہیں، یہاں پہ زیادہ مسائل ہو سکتے ہیں، ان کو وہاں سے نکالا جائے اور محفوظ مقامات تک پہنچایا جائے۔ سب سے پہلے ہماری جو کوشش تھی وہ یہ تھی۔ اس کے بعد اس حوالے سے ہم نے سارے جتنے بھی ہمارے ڈپارٹمنٹ سے وہ سارے آن بورڈ تھے، سارے ایک ساتھ مل کے کام کر رہے تھے، اسپیشلی ریسکیو کی جو ٹیمیں تھیں وہ بالکل متحد تھیں اور وہ بالکل ہر وقت تیار تھی ہماری۔ اس کے علاوہ جتنے باقی محکمے بھی تھے، وہ ہیلتھ کیئر محکمہ ہو، لائف اسٹاک کا ہو، سارے لوگ وہاں پہ موجود تھے اور سارے اپنے حساب سے اپنے اپنے کام سر انجام دے رہے تھے۔ تو اس سے اندازہ لگایا جا سکتا کہ ہمارے یہاں جو نقصان ہے ہماری تحصیل کے حوالے سے، جو جانی نقصان ہے، بہت کم سے کم ہوا، نہ ہونے کے برابر ہوا، اور اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ ہم نے اس کو وقت پہ لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کرنے میں ہیلپ کی۔ اس کے بعد ہم نے کوشش کی کہ جب چونکہ صرف ان کو محفوظ مقامات پہ منتقل کرنا ہی کافی نہیں تھا، ان کی اور بھی بہت ساری ضروریات تھیں، ضروریات زندگی ہوتی ہیں، تو اس کو بھی پوری کوشش کرنے کی کوشش کی ہے کہ ان کو ہم نے ایسے مقامات جہاں پہ لوگ اکٹھے تھے، زیادہ لوگ متاثرین اکٹھے تھے، وہاں پہ ہم نے باقاعدہ دو وقت کا کھانا بھی پکا پایا کھانا ہم لوگوں کو وہاں پہ دیا ہے۔ اس کے علاوہ خوش راشن کے بیگز وغیرہ ہم تقسیم کرتے رہے، ٹینٹس ہم تقسیم کیے ہیں لوگوں نے، تو ساری کوشش کی گئی ہے کہ ان کو کسی قسم کی پریشانی نہ ہو۔ ہیلتھ کے حوالے سے بھی بالکل ہم نے مختلف کیمپس لگائے، ریلیف کیمپس لگائے، میڈیکل کیمپس، میڈیکل کی ٹیم بھی وہاں پہ بیٹھی رہی ہے، تو لوگوں کو تاکہ کسی قسم کی پریشانی نہ ہو، تو ہم نے کوشش کی ہے کہ ان کو ہر طرح کی سہولت دی جائے۔ جی بالکل، آپ نے ایک سیلاب زدگان کے بارے میں نے کوشچن کرنا تھا، آپ نے خود ہی جواب دے دیا۔ اچھا، اس حساب ہمیں یہ بتائیں جو فلڈ ایریا کی وجہ سے جو بیماری لاحق ہو رہی ہے، اس کے بارے میں ہمیں میڈیکل کیمپ اور اس کے بارے میں تھوڑے اقدامات میں ادا دیجیے۔ یہ سیلاب کے دوران بھی ہم نے میڈیکل کیمپس وغیرہ بنائے رکھے ہیں اور کوشش کی ہے کہ اس طرح کی وبی امراض جو ہے اس پر قابو پایا جا سکے وقت کے ساتھ ساتھ، لیکن اب چونکہ اب سیلاب کم ہو گیا اس کا، لیکن اس کے باوجود جو بیماریوں کا جو انٹینسٹی ہے وہ زیادہ ہو رہی ہے۔ اس حوالے سے ہم نے ابھی دو دن پہلے بھی ہماری میٹنگ ہو گئی ہے جو ہیلتھ کے افسران ہیں ان کے ساتھ، ہم باقاعدہ ایک پلان چاک آؤٹ کر رہے ہیں، اور چاک آؤٹ اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ان مقامات پہ جو جہاں پہ واقعی خطرہ ہے زیادہ بیماریوں کا، وہاں پہ ہم باقاعدہ پرماننٹلی ہم جو میڈیکل کیمپس ہیں وہاں پہ اسٹیبلش کر رہے ہیں، ڈاکٹر صاحبان وہاں پہ موجود ہوں گے۔ اس کے علاوہ کچھ اگر ایسی ہمیں شکایات کہیں سے ملتی ہیں فوراً کہ یہاں پہ ہمارے وہاں جو ہیلتھ کے ایشوز زیادہ ہیں یا ہمیں ہمارا ایکسیس نہیں ہے وہاں تک آپ کے میڈیکل کیمپ تک، تو ہمارے لیے اس میں موبائل سروس بھی ہمارے پاس موجود ہے، وہ عملہ جو ہے نا وہ اس موبائل سروس کے ذریعے اس مقام تک پہنچے گا جہاں پہ اگر کسی کی سبھی کوئی شکایت آتی ہے، تو ہم کوشش کر رہے ہیں کیونکہ ہمیں یہ بالکل اس چیز کا اچھے طریقے سے ادراک ہے اس بات کا کہ اب بیماریوں جو ہے نا وہ زیادہ سر اٹھائیں گی، اور اس حوالے سے ہم پورے بالکل تیار ہیں، ان شاء اللہ ہم لوگوں کو اس معاملے میں بھی ہم اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ جی یس سر، بہت شکریہ۔ یہ سب لاسٹ ہمارا کوشچن ہے، پاکستان آرمی جو ہر طرح معاملات میں عوام کے ساتھ ساتھ ہوتی ہے اور انتظامیہ کے ہمیشہ ساتھ ہوتی ہے، تو ایک تو پاکستان آرمی جو ڈیرہ غازی خان میں خاص طور تحصیل کوٹ چھٹا میں جو آپ کے انڈر آتا ہے، تو اس کے حوالے سے ہم پوچھنا چاہیں گے کہ پاکستان آرمی نے کیا اقدامات کیے، آگے کیا کرنا جا رہی ہے، اور سب سے اچھا سوال کہ آپ کی جو انتظامیہ ہے جو سروے یہ گھر کے بارے میں یا ہاؤس جو ٹوٹ گئے ہیں ان کے بارے میں اقدامات کر رہی ہے وہ بھی ادا کیجیے۔
جی بالکل، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے کہ جب بھی کوئی مشکل کی گھڑی آئی ہے تو پاکستان آرمی جو ہے اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑی رہتی ہے. تو حالیہ سیلاب میں بھی آپ نے یہ دیکھا کہ کہیں بھی کوئی مسئلہ تھا تو آرمی کے جوان جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ موجود تھے، چاہے لوگوں کو ریسکیو کرنا ہو، چاہے لوگوں کو خوراک پہنچانی ہو، کسی بھی حوالے سے وہ ہر وقت تیار رہتے ہیں. آپ نے دیکھا کہ بہت سارے ایسے ڈیجی کار کے ایریاز تھے جہاں پہ روڈ کی ایکسیس نہیں تھی لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے تھی، تو باقاعدہ آرمی کے جو دستے تھے انہوں نے ہیلی کاپٹرس کے ذریعے لوگوں تک جو راشن وغیرہ وہ وہاں پہ پہنچایا. تو ہر حوالے سے وہ بالکل انہوں نے ہمیں ہیلپ کی ہے، تحریر انتظامیہ کی. اور ابھی بھی جو آپ بات کر رہے تھے تو ہم جب سروے اب شروع کرنے جا رہے ہیں جن گھروں کا نقصان ہوا ہے، تو اس سروے کی ٹیم کا بھی جو ایک ممبر ہے وہ پاکستان آرمی کی طرف سے ہوگا، اور چار پانچ ہمارے ڈپارٹمنٹس اس کے اندر شامل ہوں گے، جس میں لوکل گورنمنٹ کا بندہ ہوگا، آپ کا جو سی این ڈبلیو ہے اس کا بندہ ہوگا، ہمارا متعلقہ پٹواری بھی اس میں موجود ہوگا، ایک اربن یونٹ کا بندہ لاہور سے وہ لوگ آئیں گے وہاں پہ. تو یہ چار پانچ ڈپارٹمنٹس مل کے سروے کریں گے تاکہ میکسیمم 100% آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہم اس میں جو ٹرانسپیرنسی ہے اس کو مینٹین رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہاں پہ بھی اگین پاکستان آرمی جو ہے ہمیں اس میں ہیلپ آؤٹ کر رہی ہے. جی اسسٹنٹ کمشنر بہت شکریہ آپ نے ہمیں قیمتی وقت دیا. اسسٹنٹ کمشنر کوٹ چھوٹا تحصیل میں اس کی کوئی شک نہیں، اس میں اچھے اقدامات ہیں، اچھے اقدامات کی وجہ سے دیکھیں ہم فلڈ سے بہت محفوظ رہے ہیں، اور آگے جو انتظامیہ کرنے جا رہی ہے، سب سے پہلے سروے جس کے گھر ٹوٹ گئے ہیں فلڈ کی وجہ سے، تو ان کو اسی صاحب نے بتایا کہ ہم سروے شروع کر رہے ہیں پاکستان آرمی کے ساتھ، تو جلدی ان کو گھر اقدامات کمپلیٹ کیے جائیں گے. تو جی